बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा था कि आप ज़िमनी इलेक्शंस का बायकॉट करें। तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने फैसला किया कि हम एहतजाजन बायकॉट कर रहे हैं। लाहौर के हल्का NA 129 का मामला बिल्कुल अलग था, चूंकि वहां पर 9 मई की नाअहली नहीं थी, बल्कि वहां पर इंतकाल होने की वजह से सीट खाली हो गई थी। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन है, न सिर्फ उसके मुकम्मल बायकॉट बल्कि कागजात नामजदगी जिन्होंने जमा करवाए थे उनको फौरी तौर पे यह कहा है कि आप वापस ले लें। और इस सिलसिले में आज ऐलान किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पैटर्न इन चीफ जनाब इमरान खान की हिदायत की रोशनी में पार्टी की सियासी कमेटी पहले ही ऐलान कर चुकी है कि पंजाब में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात का मुकम्मल बायकॉट किया जाएगा और तहरीक इंसाफ इस इंतखाबी अमल में किसी सूरत हिस्सा नहीं लेगी। इस पस मंजर में बाज अफराद की जानिब से PTI के नाम पर नामजदगी कागजात जमा कराने की खबरें मिली हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से तमाम कारकुनानों जिम्मेदारान को हिदायत की जाती है कि वो पार्टी फैसले की मुकम्मल पाबंदी करें और अगर किसी ने पहले ही कागजात नामजदगी जमा कराए हैं तो फौरी तौर पर वापस लें। और जो लोग तहरीक इंसाफ के नाम पर कागजात नामजदगी जमा करवा रहे हैं उनसे पार्टी लाताल्लुकी का ऐलान करती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी सियासी और अवामी जदोजहद पर यकसू है और किसी भी सूरत में ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेगी। यानी उन्होंने कहा कि जिन्होंने जमा करवा दिए हैं वो कागजात नामजदगी वापस लें और जो जमा करवा रहे हैं और तासुर दे रहे हैं कि हमारा ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, उनके हवाले से वो कह रहे हैं जी हमारा उनसे किसी किस्म का कोई लेना देना नहीं है और हम उनसे लाताल्लुकी का इजहार करते हैं। ये हो गया एक पहलू, जिसका मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसके ऊपर अमल दरामद कर दिया। मैं आज एक शो में बैठा हुआ था और वहां पे भी मैंने अपना एनालिसिस दिया और वो एनालिसिस क्या था, लोगों ने ये पूछा कि आप ये बताइए कि क्या ये फैसला गलत है या सही है। मैंने कहा मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए, मैदान नहीं छोड़ना चाहिए। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि जनाब इससे होगा क्या। मैंने उनसे ये कहा कि वहां पे कि हाँ ये हो सकता है कि अगर तो लोग वाकतन नहीं आते, टर्न आउट नहीं होता, तो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बाकी दुनिया में वाकतन यही मैसेज जाएगा कि तहरीक इंसाफ ने नहीं, पाकिस्तान के लोगों ने बायकॉट कर दिया है। तो अब अगर एक ऐसा नंबर आ जाता है कि टर्न आउट मामूल का महसूस होता है तो फिर शायद तहरीक इंसाफ के लिए सेटबैक हो कि देखें लोगों ने भी बायकॉट नहीं किया और आप भी इलेक्शन से बाहर हो गए और आपकी जगह पे कोई और आ जाएगा। और अगर वाकईतन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने लोगों को इस हवाले से कायल करने में कामयाब रहती है और लोग नहीं निकलते तो फिर पूरे का पूरा जो प्रोसेस है वो इन क्वेश्चन हो जाएगा। ये खबर पहले आई और खबर फिर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनके हवाले से इमरान खान ने यह कहा है कि वो एक नई जो सियासी जमात है उसके हवाले से खबरें आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हैं, चूंकि इलेक्शन कमीशन नहीं मान रहा, तो इमरान खान ने अपनी पार्टी को हिदायत दिया कि ठीक है आप यूं करें कि आप एक नई पार्टी खड़ी कर लें और नई पार्टी की बुनियाद के ऊपर चीजें चले। और आज जो नईम हैदर पंजोता है उन्होंने इस बात की अतर काज़मी साहब के साथ तस्दीक की है कि उनका जी बिल्कुल इमरान खान ने नई पार्टी के हवाले से बात की है और उनके मुताबिक हम ये मामला जो है वो अपनी लीगल कमेटी के सामने रखेंगे और देखेंगे कि आगे कैसे बढ़ना है। तो इसका मतलब हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सीरियस नोट के ऊपर सोच रही है कि उन्हें चीजें क्या करनी है। देखें जब सियासी जमात होती है तो वो इलेक्शन लड़ने के, लोगों को इंगेज करने के प्लेटफॉर्म्स की बातें कर रही है। रात को मजहर साहब बैठे हुए थे ARY के ऊपर, तो उनका के जो अगले इलेक्शन है ना वो भी फॉर्म 47 के ऊपर ही होंगे और मुस्लिम लीग नून सिस्टम से माइनस है, उनको पता ही नहीं होता कि बहुत सारे फैसले हो जाते हैं, पार्लियामेंट कंप्रोमाइज्ड है, जो कानून साजी वो चाहे हो सकती हैं, तो उनका ये डमीज हैं और डमीज जो है वो कभी प्लस नहीं होती। यानी मुस्लिम लीग नून जो है वो घोड़े बेच के सो रही है। उनको ये लगता है कि भाई देखो हमें हुकूमत चाहिए थी, हुकूमत मिल गई और उनको रास्ता भी पता चल गया कि पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमतें हैं वो कैसे मिलती हैं। तो सिस्टम के अकॉर्डिंगली, यानी सिस्टम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ है। तो क्या हुआ कि हामिद रजा साहब, राय हसन खान, राय मुर्तजा इकबाल, राय हैदर अली, राय अंसर इकबाल जो है
انہوں نے الیکشن کمیشن نے جو ان کو ڈسکوالیفائی کیا ہے اس ڈسکوالیفیکیشن کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کی تھی. تو آج پشاور ہائی کورٹ نے جو ہے متعلقہ عدالتوں سے ان کو رجوع کرنے کی ہدایت کی, درخواستیں واپس کر دی اور کہا کہ دیکھیے جو ان کا علاقائی ادارہ اختیار نہیں بنتا, لاہور یا اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ رجوع کریں, ہو سکتا ہے آپ کی بات وہاں بن جائے. اچھا مزے کی بات کیا ہے کہ یہی پشاور ہائی کورٹ تھی جس نے, ہم نے یہ دیکھا کہ زرتاج گل صاحب کے معاملے میں انہوں نے ریلیف دے دیا, لیکن اب انہوں نے یہاں پہ چیلنج کر دیا. تو ظاہر ہے جب انہوں نے زرتاج گل صاحبہ کے معاملے کے اندر چیلنج دیا, اپنا ریلیف دیا ہوگا, تو کسی نے ان کو سمجھایا ہوگا یہ کن چکروں میں آپ پڑھ رہے ہیں, تحریک انصاف کو ریلیف جو ہے وہ نہیں دینا. تو جب تحریک انصاف کو ریلیف نہیں دینا تو اب تحریک انصاف کو جو ریلیف ہے وہ کیسے مل سکتا ہے, وہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں اور چیزیں کس طرح سے ہو رہی ہیں وہ بہت واضح طور پہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اچھا جی, اس سے ہٹ کے ایک چیز اور ہے جی, اور وہ کیا ہے کہ آج سیلاب کو لے کے بھی کچھ اپڈیٹس آپ کو دینی ہے. ایک تو جو فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے پنجاب کے اندر آج مختلف علاقوں کا وزٹ کیا, سیالکوٹ میں, شکر گڑھ میں, نارووال میں, کرتارپور کا دورہ کیا, سکھ برادری سے ملاقات کی اور جو مذہبی مقامات ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں کے اوپر بحال کرنے کی یقین دہانی جو ہے وہ کرائی. تو اب اس سلسلے میں کیا ہوا کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے پنجاب حکومت نے ایک ویڈیو جاری کی اور اس میں کہا کہ دیکھیں جی وہ کرتارپور کے اندر جو ہے وہ ہم نے بالکل صفائی ستھرائی کر دی ہے, حالانکہ وہاں پہ آرمی چیف کہہ کے آئے تھے. تو ان کے والے سے دوسری طرف مریم نواز کہہ رہی تھی کہ ایک سال میں وہ ایسے اقدامات کریں گی کہ اگر اگلے سال سیلاب آئے تو تباہی نہ ہو. آج وہ سنبڑیال میں, وزیر آباد میں وہاں پہ گئی ہوئی تھیں اور وہاں پہ وہ کیمپ کے اندر بچوں کو کھانا کھلا رہی تھیں, پھر خاتون کو دلاسا دے رہی تھی. پھر سوشل میڈیا پہ شور مچا ہوا تھا کہ ان کے سامنے جو لوگ بٹھائے گئے وہ مسلم لیگ نون کے ہی تھے. پھر وزیر خیال بھی نہیں کرتے, آج اپنا اعظم نذیر تارڑ صاحب گئے ہوئے تھے ایک جگہ کے اوپر, تو وہاں قالین بچھایا گیا تھا. مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ جب آپ سیلاب متاثرہ لوگوں کے ساتھ جاتے ہیں اور لوگوں کی جمع پونجی جو ہے وہ تباہ و برباد ہوئی پڑی ہے, تو آپ اس بارے میں کیا کر رہے ہیں. جیسا کہ اب آپ نے علیم خان صاحب کی جو سوسائٹی ہے اس کے حوالے سے سنا, تو علیم خان کی سوسائٹی کو چھوڑ کے مصدق ملک کہہ رہے تھے جی بہت ہو گیا, تجاوزات سے غریب کو برباد کیا جا رہا ہے, اس سال نظر آ جائے گا کوئی ریاست سے طاقتور نہیں, دیکھے کون زیادہ طاقتور ہے. تو علی جاز بھٹر کہہ رہے تھے کہ وہ دنیا کی واحد جو دریا میں بننے والی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کے حوالے سے قانونی کارروائیاں کریں گے یا قانونی جنگ لڑیں گے تو اب حکومت ان کو ہی سپورٹ کر دے, یہاں سے اندازہ ہو جائے گا. تو وہ دوسرے علیم خان کی سوسائٹی نے بیان جاری کیا جی ہم ہر ایک کو کمپنسیٹ کریں گے. کیا کمپنسیٹ کریں گے, اگلے سال پھر اطلاعات ہیں کہ پانی اور بارش زیادہ ہے تو پھر یہی کچھ ہوگا, پانی تو ہر بار آئے گا. اب دیکھیں نا کہ 37-38 سال کے بعد راوی میں پانی آیا. اچھا جی, ستلج میں جی اس وقت بہت صورتحال خراب ہے اور وہاں پہ اونچے درجے کا سیلاب ہے. ہیڈ گھڑا سنگ والے مقام کے اوپر 1988 کے بعد سب سے بڑا ریلا گزر ہے. تو اللہ تعالیٰ خیر کرے قصور والوں کے لیے. اس وقت بہت ساری دعائیں ہیں, بتایا جا رہا ہے قصور شہر کو بچانے کے لیے بن میں سوراخ کرنے کی خبریں ہیں. اچھا جب یہ ساری صورتحال آپ نے دیکھی ہے تو اس دوران ایک خبر اور سن لیجئے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے متعلق بتایا گیا ہے کہ کل سے وہ 4 اگست تک چین کا دورہ کریں گے. جو SCO کا کونسل آف ہیڈز ہے وہ ہونی ہے, تو وہاں پہ انہوں نے جانا ہے اور فارن آفس نے تصدیق کی ہے. اطلاعات یہ ہیں کہ آصف علی زرداری بھی جائیں گے, یعنی پوری کی پوری جو آپ کی حکومت ہے وہ ایک لحاظ سے وہاں پہ جائے گی. میرا خیال یہ ہے کہ آپ ضرور جائیں, جو چیزیں انٹرنیشنل کمٹمنٹس ہیں ان کو پورا کریں, لیکن ایسے میں جب آپ باہر جائیں گے تو میرا خیال ہے پھر لوگ وہی سوال اٹھائیں گے جو مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے ہے. اچھا جی, اسلام آباد ہائی کورٹ سے خبر دینی تھی, پشاور کی باتیں ہوئیں. جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب جو ہیں ان کے پاس ایک اہم کیس لگا ہوا تھا اور وہ عافیہ صدیقی کا کیس تھا, تو اس کیس کو ان سے ہٹایا جانا ضروری تھا چونکہ انہوں نے توہین عدالت کا نوٹس سرو کیا ہوا تھا. تو اب جناب ان کو اس بینچ سے, ان کو بھی جسٹس بابر ستار کو بھی سنگل بینچز ان کے ختم کر دیے گئے ہیں, تو اب ان کو ڈویژنل بینچز کے اندر جو ہے وہ بیٹھیں گے. تو اب عافیہ صدیقی کا کیس جسٹس سردار اعجاز اسحاق سے لے کے جسٹس انعام امین منہاس کو منتقل کر دیا گیا ہے. تو 1 ستمبر تک انہوں نے جواب طلب کر رکھا تھا. اب دیکھنا یہ ہے کہ 1 ستمبر کو جب ان کی کورٹ لگے گی تو وہ کیا رد عمل دیں گے. 26ویں ترمیم کے ثمرات اور اثرات جاری ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.